اگر کوئی خطرہ ہو تو پھر کیا کرنا ہے؟ ٹانگ مارنی ہے, پھر بھاگنا ہے. میں یہاں پہ اس گاؤں میں درگ پور میں ان کو باڈی گارڈ بنانے آئی ہوں. میرا نام ارم فاطمہ ہے اور میں ایک لوکل آرگنائزیشن میں کام کر رہی ہوں. میں خود اوورین کینسر کی پیشنٹ ہوں. لاہور شفٹ ہوئی تو قصور کے بہت سے واقعات میرے آس پاس گھومنا شروع ہوئے. میں نے دیکھا کہ بچوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, بچوں کو قتل کر دیا جاتا ہے. میرے بھائی نے اپنی گاڑی دے دی. ایک ہم نے اویئرنیس سینٹر بنایا, موبائل اویئرنیس سینٹر, جس کے اوپر ہم نے پینٹ وغیرہ کر کے کچھ ایسی انفارمیشن لگا دی. جو سیشن میں ہمیں کام آنا تھا وہ سارا گھر سے مینیج کیا ہے. ہم گاؤں گاؤں جائیں گے, ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم ان کے بچوں کو اس قابل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اپنی حفاظت خود کر سکیں. آپ بچوں کو ڈرا کے گھر نہیں بٹھا سکتے, آپ نے ان کو اس قابل کرنا ہے کہ وہ اپنی لڑائی خود لڑ سکیں. ہمیشہ ابیوزر آپ کا جاننے والا ہوتا ہے, لالچ دے کے محبت کا اظہار کر کے وہ ٹریپ کرتا ہے. تو بچوں کو وہ سارے فیکٹر اور وہ سارے میئر پتہ ہونے چاہیے جس میں خطرہ ان کے آس پاس منڈلا رہا ہوتا ہے. ہم والدین کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں, کیونکہ جب والدین اور بچوں میں گیپ ہوگا تو کوئی بھی اجنبی درمیان میں آ کے اس فاصلے کو فل کر سکتا ہے. جو کام کرنا چاہ رہی تھی وہ والنٹیئر اپنے لیے کرنا چاہ رہی تھی. بحثیت ہے ارم فاطمہ کہ میں جب مر جاؤں تو میرے پیچھے رونے والے اتنے لوگ ہوں, اور یہ سارے بچے, یہ پوری قوم کے بچے میرے اپنے بچے ہیں. پرائیویٹ پارٹ کو کسی کو ہاتھ لگانے دینا چاہیے؟ نہیں. اگر کوئی ایسا کرے تو کیا کرنا چاہیے؟